أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. صدق الله العظیم. الحمدللہ ابھی آپ کے سامنے سورۃ الملک آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 14 تک تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی۔ اب سب سے پہلے ان آیات کا ترجمہ اور پھر مفسرین نے جو تفسیر بیان کی ہوگی وہ آپ کے سامنے ذکر کریں گے۔ تبارکہ بہت برکت والا ہے، الذی وہ جو بیدہ اس کے ہاتھ میں الملک و بادشاہی ہے، یعنی وہ بڑی ہی برکت والی ذات ہے جس کے قبضے میں بادشاہی ہے۔ وہو اور وہ علی کل شیء ہر چیز پر قدیر خوب قدرت رکھنے والا ہے، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے یا قدرت رکھنے والا ہے۔ الذی جس نے خلق پیدا کیا الموت موت کو، والحیات اور زندگی کو، جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا، لیبلوکم تاکہ وہ آزمائے، تمہیں، ایکم تم میں سے کون ہے، احسن زیادہ اچھا، عمل میں تم میں سے کون ہے زیادہ اچھا عمل میں، تم میں سے کون زیادہ اچھا ہے عمل میں۔ وہو العزیز اور وہی جو ہے بہت غالب ہے، الغفور خوب بخشنے والا ہے، وہ کمال قوت کا مالک ہے، خوب بخشنے والا ہے۔ الذی جس نے خلق پیدا کیا 7 سماوات 7 آسمانوں کو، طباقا اوپر تلے، اوپر نیچے، جس نے تہ بتہ 7 آسمانوں کو پیدا کیا۔ ما ترا
फी खल्क़ि अर्रहमान मिन तफावुत, मा तरा, नहीं तू देखेगा, मा तरा तू नहीं देखेगा, फी खल्क़ि अर्रहमानी, रहमान की तख्लीक में, रहमान के पैदा किए हुए में, मिन तफावुतिन, कोई फर्क, कोई कमी बेशी। यानी नहीं देख पाओगे रहमान की पैदा की हुई चीजों के अंदर तुम कोई तफावत, कोई फर्क। पर जे आप लौटा दीजिए अलबसरा, निगाह को, हल तरा, क्या तू देखता है, मिन फुतूर, इन कोई शगाफ, फिर निगाह उठाकर देख लीजिए, क्या तुम्हें कोई शगाफ या दरार नजर आती है। तुम मर्जिह, फिर आप लौटा दीजिए अलबसरा, निगाह को, यानी आप फिर दोबारा उठा के देख लीजिए, कर रतैन, दो बार, यनकलिब, वो लौटेगी, इलई का, तेरी तरफ। वो नहीं करेंगे तर्जुमा यहाँ पे, वो तर्जुमा नहीं करेंगे, ठीक है। या का तर्जुमा वो होता है, लेकिन यहाँ पे इसका फाइल मौजूद है, अलबसर, ये इसका फाइल है, ठीक है। तो इसका तर्जुमा करेंगे, लौटेगी तेरी तरफ, अलबसर, निगाह, खासिअन, जलील होके, वह हुआ हसीर, इस हाल में कि वो हसीर, बहुत तकी हुई होगी। तुम मरजिल बसर कररतैनी, फिर दो बार, यानी बार बार निगाह उठाकर देखो, यानी तुम्हें कोई दरार या शगाफ जो है नजर नहीं आएगी, बल्कि तुम्हारी निगाह तुम्हारी ही तरफ लौट आएगी, जलील होकर, इस हालत में कि वो थकी हुई होगी। वलक़द ज़य्यना, और बिलाशुबा यकीनन हमने मुज़य्यन किया, अस्समा दुनिया, दुनियावी आसमान को, बिमसाबिह, चिरागों से, वजअलनाहा, और हमने बनाया उन्हें, रुजूमन, मारने का, अला लिश्शयातीन, शैतानों के लिए, वअअतदना, और हमने तैयार कर रखा है, लहुम, उनके लिए, अज़ाब अस्सईर, भड़कती हुई आग का आजाब, भड़कती हुई आग का आजाब हमने उनके लिए तैयार कर रखा है। तर्जुमा समझ में आ रहा है सबको। वलिल्लज़ीना, और उन लोगों के लिए जिन्होंने कफरू, इनकार किया, कुफर इख्तियार किया, बिरब्बिहिम, अपने रब का इनकार किया, उनके लिए क्या है, आज़ाब जहन्नम, जहन्नुम का आज़ाब है, वह भी ईसा, और वो बहुत बुरा है, अलमसीर, ठिकाना, और वो बहुत बुरा ठिकाना है। इज़ा, जब, उल्कू, वो सब डाले जाएंगे, फीहा, उस जहन्नुम में, समिउ, वो सब सुनेंगे, लहा, उसका, शहीका, चिल्लाना, वही है तफूर, इस हाल में कि वो तफूर, जोश मार रही होगी। जब उन लोगों को उस दोजख के अंदर डाला जाएगा तो उसकी खौफनाक आवाज सुनेंगे और वो जोश मार रही होगी। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमा दे। तकादू, करीब होगी, तमय्यजु, करीब है कि वो पट जाए, मिनल गैज़, गुस्से से, करीब है कि गुस्से की वजह से वो पट पड़े। कुल्लमा, जब भी, उल्किया, डाला जाएगा, फीहा, उसमें, फौज, कोई गुरो, सअलहुम, पूछेंगे उनसे, पूछेंगे उनसे, खजानतुहा, उसके दारोगे, कौन पूछेंगे, उसके दारोगे उनसे पूछेंगे, अलम यातिकुम, अलम, क्या, लम यातिकुम, नहीं आया था तुम्हारे पास, नजीर, कोई डराने वाला, अलम यातिकुम नजीर, तुम्हारे पास कोई डराने वाला नहीं आया था। कालू, वो सब कहेंगे, बला, क्यों नहीं, कद जाअना नज़ीरुन, तहकीक हमारे पास आया था, नज़ीरुन, एक डराने वाला, फकज़्ज़बना, तो हमने जुटला दिया, वकुलना, और हमने कहा, मा नज़्ज़ल अल्लाह, नहीं नाजिल की अल्लाह ताला ने, मिन शैइन, कोई चीज, इन अंतुम, नहीं हो तुम, इल्ला, मगर, फी ज़लालिन कबीर, एक गुमराही में बहुत बड़ी, तुम नहीं हो मगर बहुत बड़ी गुमराही में। वकालू, और उन्होंने कहा, लौ कुन्ना नस्मउ, अगर हम होते सुनने वाले, औ नाकिलु, या हम अकल रखते, मा कुन्ना, तो हम ना होते, फी असहाबी सईर, भड़कती हुई आग वालों में से। अगर हम सुनते, हम समझ रखते, तो हम भड़कती हुई आग वालों में से ना होते। फ़अतरफ़ू, तो वो सब एतराफ करेंगे, भी ज़ंबीहिम, अपने गुनाह का, फसुहकन, तो दूरी है, li अस्हाबी सईर, भड़कते हुए, भड़कती हुई आग वालों के लिए, भड़कती हुई आग वालों के लिए दूरी है। इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग जो, यख़शौन, डरते हैं, रब्बहुम, अपने रब से, बिलगैबी, बिन देखे, लहुम मग़फ़िरतुन, उनके लिए बख्शिश है, व अज्रुन कबीरुन,
اور بہت بڑا اجر ہے۔ وَأَسِرُّوا، اور تم سب چھپا کر کرو، قولکم، اپنی بات کو، اوی جہرو، یا تم سب پکار کر کرو، بھی اس کو، انہ علیم، بے شک وہ خوب جاننے والا ہے، بذات الصدور، سینوں والی بات کو۔ الا یعلم، کیا وہ نہیں جانتا، من خلق، جو اس نے پیدا کیا، جس نے پیدا کیا، کیا وہ نہیں جانتا؟ کیا وہ نہیں جانے گا جس نے خود پیدا کیا؟ وہ اللطیف، اور وہ بہت باریک بین ہے، الخبیر، خوب خبردار ہے، خوب خبر رکھنے والا، خبردار نہیں، خوب خبر رکھنے والا، یہ صحیح ترجمہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ ان آیات کا ترجمہ جو آپ کے سامنے بیان کر دیا، امید کرتا ہوں کہ ترجمے کی سمجھ آئی ہوگی۔ اب مفسرین نے جو تفسیر بیان کی ہے وہ آپ کے سامنے ذکر کریں گے۔ اللہ رب العزت قبول فرمائے، صحیح طریقے سے پیش کرنے کی توفیق نصیب فرما دیں۔ اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ۔ تو اس سورت کا نام جو ہے سورت الملک ہے، ٹھیک ہے بھائی؟ سورت کا نام سورت الملک ہے، اور یہ نام کہاں سے لیا گیا ہے؟ اس کی پہلی جو آیت ہے، تبارک الذی بیدہ الملک، اسی سے اس نام کو لیا گیا ہے۔ ملک سے مراد اللہ تعالیٰ کی بادشاہی اور حکومت، اللہ تعالیٰ کی بادشاہی اور حکومت، یہ مراد ہے، ٹھیک ہے؟ حدیث میں بھی اس سورت کا نام آیا ہے، اور نام بھی آئے ہیں۔ اس کا ایک نام جو ہے سورت الواقعہ، واقعہ عین کے ساتھ نہیں، یا کے ساتھ، واقعہ یعنی نجات دلانے والی سورت، بچانے والی سورت۔ اور ایک نام جو ہے سورت المانعہ، المانعہ یعنی اللہ تعالیٰ کے عذاب سے روکنے والی، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے روکنے والی۔ اور ایک نام ہے سورت المنجیہ، سورت المنجیہ، عذاب سے نجات دینے والی۔ اور سورت الملک میں نے آپ کو بتا دیا، بادشاہی اور حکومت۔ تو یہ مکی سورت ہے، یعنی ہجرت کے بعد اس کا نزول ہوا ہے، ہجرت سے پہلے اس کا نزول ہوا۔ مکی سورت سے مراد ہجرت سے پہلے نزول ہوا، مدنی سورت سے مراد ہجرت کے بعد۔ اس میں 30 آیات اور 2 رکوع ہے۔ چلیے رکوع کی ہم نے تلاوت کر لی۔ یہ سورت اور اس کے بعد والی سورتیں جو ہے مکی جو سورتیں ہیں، اور اس سے پہلے سورہ تحریم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کا ذکر تھا۔ آپ کی ازواج مطہرات سے معمولی سی لغزش ہو گئی تھی، اس پہ اللہ تعالیٰ نے سخت تنبیہ فرمائی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کا خیال رکھنے کا حکم دیا، اور دیگر باتوں کا بھی ذکر فرمایا۔ تو اس صورت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ کی توحید کے حقوق کا ذکر ہے، تو گویا اس طریقے سے ان صورتوں کو آپس میں مناسبت ہے۔ اس صورت مبارکہ کی فضیلت کے سلسلے میں اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک صورت 30 آیات پر مشتمل ہے، اور اس صورت نے کسی شخص کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں سفارش کی، شفاعت، تو اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو نجات دی اور اس کی سفارش کو قبول فرمایا۔ تو وہ 30 آیتیں اسی صورت مبارکہ کی ہے۔ ترمذی شریف کی روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کسی سفر پہ تھے، انہوں نے ایک جگہ پڑاؤ ڈالا، خیمہ لگایا، انہیں معلوم نہیں تھا کہ جس جگہ خیمہ لگا رہے ہیں اس کے نیچے قبر ہے۔ تو صحابی نے اس قبر والے کو اس صورت مبارکہ کی تلاوت کرتے ہوئے سنا۔ صحابی کو بڑا تعجب ہوا کہ کیا معاملہ ہے۔ اس صحابی نے اس واقعے کا ذکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا، تو آپ نے فرمایا ہی المنجیت ہی المانعت من عذاب القبر، یہ صورت انسان کو نجات دلانے والی ہے، عذاب قبر سے روکنے والی ہے، بچانے والی ہے۔ تو اس واقعے سے اللہ تعالیٰ نے یہ بتلا دیا
इस सूरत के पढ़ने वाले को अल्लाह ताला ने महफूज रखा है। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि अल्लाह ताला जब चाहे किसी को कोई बात सुना दे, इसलिए इस सूरत का नाम मुंजिया और मानिया है, यानी अल्लाह ताला के अजाब से और कब्र के अजाब से बचाने वाली सूरत। इमाम बाकिर रहमतुल्लाहि अलैह, इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाहि अलैह के बेटे और इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह के उस्ताद और पीर है। उनकी आदत थी कि ईशा के बाद दो नफल बैठ के पढ़ते थे और उनमें इस मुबारक सूरत की तिलावत फरमाया करते थे। एक दूसरी रिवायत के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने से पहले सूरह तबारकल्लज़ी और सूरत सजदा जरूर तिलावत फरमाते थे। इंशाल्लाह सूरत सजदा जो है वो भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। इसके बाद सूरत नबा और फिर उसके बाद सूरत सजदा पढ़ेंगे। तो इस सूरत में अल्लाह ताला की सिफात और तौहीद का जिक्र है। इसके अलावा आयात कुदरत यानी उसकी निशानियों का बयान है। उसके बाद सजा की मंजिल और क़यामत का हाल भी मज़कूर है, लेकिन मरकजी मजमून इसका तौहीद है। इस सूरत की इब्तिदा बरकत के लफ्ज से हुई है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। बरकत उस ज्याति को कहते हैं जिसमें पाकीज़गी, तहारत और तकद्दुस का मफहूम पाया जाए। जिसमें क्या हो? पाकीज़गी, तहारत और तकद्दुस का मजमून जो है पाया जाए, मफहूम पाया जाए। और जिन अज़कार के जरिए अल्लाह ताला को याद किया जाता है उसकी बहुत सी सूरतें हैं, जैसे बिस्मिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। इन्हीं अज़कार में एक तबारकल्लाह भी है, तबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। ऐसी ही और भी कई अज़कार हैं जिनके जरिए अल्लाह ताला को याद किया जाता है। और दूसरी काबिल जिक्र बात यह है कि बरकत देने वाला सिर्फ अल्लाह ताला है, लेकिन मुशरिक लोग दूसरों से बरकत के ख्वाहिशमंद होते हैं, तो उसका रद्द है। ये मजमून और भी कई सूरतों और आयात के अंदर आया है। जैसा कि ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान मजीद में मौजूद है, जालनी मुबारका, कि अल्लाह ताला ने मुझे बाबरकत बनाया, यानी बरकत अल्लाह ताला ने अता की। इसी तरह तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फुरक़ान अला अब्दिह, कि वो ज़ात बड़ी बरकत वाली है जिसने अपने बंदे कामिल पे कुरान मजीद नाजिल फरमाया। इस सूरत में इरशाद है, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, यानी वो बड़ी ही बरकत वाली ज़ात है जिसके कब्जे में बादशाही है। वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, और वो हर चीज पे कुदरत रखता है, सब इख्तियारात उसी के पास है, सारी सल्तनत उसी की है। अल्लाह ताला जब कोई काम करना चाहे तो कोई उसे रोक नहीं सकता, ना उसके सामने कोई ठहर सकता है, उसके इरादे और मशीयत को कोई टाल नहीं सकता। वो कादिर मुतलक है। उसके बाद अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत की निशानियां बयान फरमाई है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता, इस जात ने मौत और जिंदगी को पैदा किया। और फिर ये भी फरमाया, युहयी व युमीत, वो जिंदा करता है और मौत देता है, उनको पैदा करने वाला अल्लाह ताला है। मौत की हकीकत के बारे में दो नजरियात पाई जाते हैं। बाज लोग उसे आदमी चीज मानते हैं, यानी मौजूद नहीं है, जबकि बाद दूसरे उसे वजूदी तस्लीम करते हैं। मौत के साथ चूंकि तखलीक का जिक्र आया है, इसलिए जाहिर है कि ये एक वजूदी चीज है, न कि आदमी। हदीस में आता है कि उतिया बिल मौती कल कबशिल अमलह, या क़यामत के दिन हिसाब किताब हो जाने के बाद मौत को लाया जाएगा। उसकी शक्ल सूरत स्याह रंग के मेंढे की होगी। फिर उसे जन्नत और दोजख के दरमियान ऐसी जगह ला खड़ा कर दिया जाएगा जहां सब लोग उसे देखेंगे और फिर हर एक से पूछा जाएगा कि ये क्या है। तब कहेंगे कि ये मौत है। फिर सबके सामने उसे जिबा कर दिया जाएगा। अहले जन्नत से कहा जाएगा, खुलूदुन वला मौतुन, कि यानी अब तुम हमेशा हमेशा इसी में रहोगे, तुम्हें मौत नहीं आएगी। अल्लाह ताला हमें भी इनमें शामिल फरमाए। और अहले दोजख से कहा जाएगा
کہ تم ہمیشہ دوزخ میں ہی رہو گے، انہیں بھی موت نہیں آئے گی۔ ایسے لوگ جن کے بارے میں قرآن مجید کا قطعی فیصلہ ہو چکا ہے، قرآن مجید نے انہیں دوزخ میں روک دیا ہے، ابسہ القرآن، وہ ہمیشہ دوزخ میں رہیں گے۔ یہ دن مومنوں کے لیے بڑی خوشی کا، کافروں کے لیے بڑی حسرت کا دن ہوگا۔ سارا ذکر صحیح احادیث میں موجود ہے۔ سارا ذکر کیا ہے؟ صحیح احادیث میں کیا ہے؟ موجود ہے۔ موت اور حیات کی تخلیق کا مقصد یہ بیان فرمایا کہ لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے اچھے اعمال کون کرتا ہے، تم میں سے اچھے اعمال کون کرتا ہے۔ اگر موت کا تصور نہ ہوتا تو کوئی شخص نیکی کرنے کے لیے تیار نہ ہوتا۔ یہ موت کا تصور ہی ہے جو انسان کو نیکی کرنے پہ آمادہ کرتا ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ ایک نہ ایک دن اسے مرنا ہے اور یہ دنیا فانی ہے، اور یہی تصور انسان کو اچھے اعمال پہ آمادہ کرتا ہے تاکہ دوسرے جہان پر پہنچ کر اسے پریشانی نہ اٹھانی پڑے۔ تو گویا موت نیکی کے لیے بمنزلہ شرط ہے، اور حیات تو خود ایک ظرف ہے، اس کے اندر رہ کے انسان کام کرتا ہے۔ نیکی کی طرف راغب کرنے والی چیز صرف موت ہی ہے۔ متنبی نے کہا، بڑا شاعر گزرا ہے، وَلَا فَضْلَ فِيهَا لِلشَّجَاعَةِ وَالنَّدَى وَصَبْرِ الْفَتَى لَوْلَا لِقَاءُ شَعُوبِ، کہ اگر موت سے ملاقات نہ ہوتی تو کسی نوجوان کے صبر اور کسی سخی کی سخاوت کو کوئی فضیلت حاصل نہ ہوتی۔ موت سے ملاقات ہی ان چیزوں کی قدر و قیمت سے روشناس کراتی ہے۔ اعمال صالحہ کو اپنانے اور دولت ایمان کے حصول کے لیے موت جو ہے یہ ایک بڑی حقیقت ہے، اگر یہ نہ ہوتی تو گویا موت اور حیات کی تخلیق کا مقصد اللہ تعالیٰ نے یہی بیان فرمایا، لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ تم میں سے اعمال صالحہ کون کرتا ہے، تم میں سے اعمال صالحہ کون کرتا ہے۔ اس شریف میں آتا ہے کہ اچھا انسان وہ ہے جس نے لمبی عمر پائی اور اچھے اعمال کر کے لمبی عمر سے فائدہ اٹھایا۔ دوسری حدیث میں ہے کہ اچھا انسان وہ ہو سکتا ہے جو اچھی عقل رکھنے والا، اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں سے بچنے والا، اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں سبقت حاصل کرنے والا ہو۔ تین خصوصیات بتائی کہ اچھا انسان وہ ہو سکتا ہے جو اچھی عقل رکھنے والا ہو، اللہ تعالیٰ کی حرام کی ہوئی چیزوں سے بچنے والا ہو، اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں سبقت حاصل کرنے والا ہو۔ تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جو برکتیں دینے والا ہے، قادر مطلق ہے، اس نے موت اور حیات کو پیدا کیا تاکہ انسان کی آزمائش ہو کہ کون اچھے عمل کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد فرمایا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، کہ اللہ تعالیٰ کمال قدرت کا مالک ہے، وہ عزیز ہے، غالب ہے، عزت دینے والا ہے، غفور ہے، یعنی لغزشوں کو، گناہوں کو معاف کرتا ہے، اگرچہ وہ نافرمانی پہ گرفت بھی کرتا ہے مگر لغزشوں اور غلطیوں کو معاف بھی کرتا ہے۔ بسا اوقات مجرموں کو سنبھلنے کا وقت دیتا ہے، تو یہ بھی اس کی بخشش کا ایک ذریعہ ہے۔ موت اور حیات کی پیدائش کے بعد اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں کا بیان ہے۔ الذی خلق سبع سماوات طباقا، کہ اللہ تعالیٰ نے 7 آسمانوں کو تہ بتہ پیدا کیا۔ حدیث میں ایسا ہی ذکر آتا ہے کہ آسمانوں کو تہ بتہ یعنی اوپر نیچے پیدا کیا، پھر ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک اتنا ہی فاصلہ ہے جتنا زمین سے پہلے آسمان تک، اس کے بعد دہشت آتی ہے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعہ معراج میں مذکور ہے۔ تو گویا سارے آسمانوں کو طے کرنے کے بعد جنت آتی ہے، جیسے فرمایا عندہا جنت المأوى، اور اسی جگہ سدرۃ المنتہا والا مقام بھی آتا ہے۔ رہا یہ سوال
کہ آسمانوں کی یہ تہیں کیسی ہے، تو اس جگہ ہمارا تصور کام نہیں کرتا۔ ہمیں صرف اس بات پر ایمان رکھنا چاہیے کہ آسمان ساتھ ہے، اوپر نیچے ہیں۔ ایک مقام پر سب عن شدادہ کا لفظ آیا ہے، یعنی وہ آسمان بڑے مضبوط ہے۔ ان آسمانوں میں دروازوں کا ذکر بھی موجود ہے، جیسا کہ معراج والی حدیث میں دروازے کھولنے کا ذکر ہے اور آپ کا وہاں سے گزر کر آگے جانا معلوم ہے۔ موت و حیات اور سات آسمانوں کی تخلیق کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت، کہ رحمان کی پیدا کی ہوئی چیزوں کے اندر تم کوئی فرق نہیں دیکھ پاؤ گے۔ یہاں پر تفاوت سے مراد چھوٹا بڑا ہونا نہیں، بلکہ نقص مراد ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی تخلیق میں کوئی نقص نہیں ہے، اس نے ہر چیز کو اپنی حکمت کے ساتھ کمال درجے پر پیدا کیا ہے۔ آسمان ہو یا کرے ہو، زمین ہو یا اس کی کوئی چیز، کسی کام میں تم کوئی نقص نہیں پاؤ گے۔ اسی طرح انسان کی پیدائش، حیوانات، نباتات اور دیگر عناصر کو اللہ رب العزت نے کمال حکمت کے ساتھ اور بصیرت کے ساتھ پیدا کیا ہے، اس میں تم کوئی نقصان نہیں پاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ نے خود انسان کو دعوت نظارہ دیا ہے کہ ذرا نگاہ اٹھا کر دیکھو، فرجع البصر هل ترى من فطور، کیا تمہیں کوئی شگاف یا دراڑ نظر آتی ہے؟ یہی اللہ تعالیٰ کی کمال قدرت کی دلیل ہے۔ پھر نگاہ اٹھا کر دیکھو، تم مرجع البصر کرتین، دو بار یعنی بار بار نگاہ اٹھا کر دیکھو، تمہیں کوئی دراڑ یا شگاف نظر نہیں آئے گا، بلکہ ینقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر، تمہاری ہی طرف لوٹ آئے گی ذلیل ہو کر، اس حالت میں کہ تکی ہوئی ہوگی، مگر اللہ تعالیٰ کی تخلیق میں کوئی نقص تلاش نہیں کر سکے گی۔ اللہ تعالیٰ کی کمال قدرت کا ایک اور شاہکار آسمان دنیا کو ستاروں سے زینت دینا ہے۔ وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، اور البتہ تحقیق ہم نے آسمانی دنیا کو چراغوں کے ساتھ زینت دی ہے، اگر یہ نہ ہوتے تو آسمان بالکل بے رونق دکھائی دیتا۔ اب رات کے وقت جب فضا صاف ہوتی ہے تو آسمان میں کمال درجے کی رونق معلوم ہوتی ہے، جگہ جگہ چراغ چل رہے ہیں، کوئی چھوٹا کوئی بڑا، عجیب و غریب قسم کی زینت اور رونق ہے۔ ستاروں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے تین باتیں صراحت کے ساتھ بیان کی ہے۔ اول یہ کہ آسمان دنیا کی زینت ہے، دوسری یہ کہ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ، شیطانوں کو مارنے کی آلات ہے۔ شیطان فرشتوں کی باتیں سننے کے لیے جب اوپر جاتے ہیں تو اوپر سے شہاب ثاقب پڑھتے ہیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہانت کی حقیقت دریافت کی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شیطان اوپر جا کر فرشتوں کی گفتگو سنتے ہیں، اور کوئی ایک آدھ بات ان کے کان میں پڑ جاتی ہے، وہ اسے دوسروں تک پہنچاتے ہیں اور آگے سے ان پر شہاب ثاقب پڑھتے ہیں۔ جو کلمہ وہ فرشتوں سے سن پاتے ہیں اسے وہ اپنے کاہن کے کان میں پھونک دیتے ہیں، اور وہ اس کے ساتھ سینکڑوں جھوٹ ملا کے آگے چلا دیتا ہے۔ تو یہی کہانت کی حقیقت ہے۔ تو کاہن سے واقعات اور خبریں معلوم کرنا یہ شرک مشمار کیا گیا ہے۔ وہ تو غیبدان تو نہیں ہے، عالم الغیب تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اس لیے کاہن کے پاس نہیں جانا چاہیے۔ یہ ستارے تو جو ہے یہ تو ابتدا ہی سے ٹوٹا کرتے تھے، جیسا کہ سورہ جن میں مذکور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد یہ سلسلہ بہت زیادہ ہو گیا، کیونکہ نزول قرآن کے بعد جو شیطان گفتگو سننے کے لیے اوپر جاتے ہیں انہیں مارنے کے لیے ستاروں کے ٹوٹنے کا عمل بھی تیسر ہو گیا۔ ستاروں کے بارے میں تیسری بات اللہ تعالیٰ نے یہ فرمائی وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ، تیسری بات کیا فرمائی ہے سورہ نحل میں وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ، کہ انسان ستاروں کے ذریعے رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ سینکڑوں اور ہزاروں میلوں پہ پھیلے ہوئے سمندروں، جنگلوں، بیابانوں میں سفر کے دوران صحیح سمت کی طرف صحیح رہنمائی ستاروں کے ذریعے سے ہی ممکن ہے۔ آج کل تو ہمیں اس کا ادراک نہیں ہو رہا، لیکن پرانے زمانے میں اور آج کل بھی سمندروں میں جو سفر کرتے ہیں، بڑے بڑے صحراؤں میں اور جنگلوں میں سفر کے دوران میں پرانے زمانے میں بھٹک جانا ہی معمولی بات تھی۔ ایسے میں راستے کی تعین کے لیے یہ ستارے ہی کارآمد ثابت ہوتے ہیں اور مسافر اپنی منزل تک رسائی حاصل کرتے ہیں۔ ہم نے آسمان دنیا کو
चिरागों के साथ जीनत बख्शी है, और इन सितारों को शैतान को मारने वाला बनाया है। वआतदना लहुम अज़ाब अस्सईर, और इन शयातीन के लिए दोजख की सजा भी मुकर्रर की कि उसमें उन्हें डाला जाएगा। वो शयातीन जो है, वो तो जो दोजख की सजा के मुस्तहिक है ही। वआतदना लहुम अज़ाब अस्सईर, ठीक है। और ये लोग अगवा और इसलाल भी करते हैं, यानी लोगों को गुमराह करते हैं, बुरे रास्ते पे डालते हैं, इसीलिए वो जहन्नुम की सजा के मुस्तहिक है। अल्लाह ताला ने उनके लिए अजाब सईर यानी भड़कती हुई आग का अजाब भी तैयार कर रखा है। तो जो लोग शयातीन के अगवा और वसवसों में आएंगे, उनकी बातों पे अमल करेंगे, उनका असर कबूल करेंगे, अल्लाह ताला की वहदानियत और उसके नाजिल किए हुए अहकाम और शराय का इनकार करेंगे, वो भी जहन्नुम के सजावार बनेंगे। शयातीन तो जाहिर है कि अपने अगवा और गुमराह करने के फील की वजह से दोजख के सजावार होंगे, मगर जो लोग कुफर का रास्ता इख्तियार करेंगे, शैतानों के अगवा में आएंगे, तो उनके लिए अल्लाह ताला ने फरमाया वलिल्लज़ीन कफ़रू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम, यानी जो लोग अपने रब के मुनकर मुनकिर हुए, यानी अल्लाह ताला की तौहीद या सिफत या उसके अहकाम या शरीयत या उसके फरिश्ते या रसूल किसी का भी इनकार करेंगे, वो हकीकत में अल्लाह ताला की रबूबियत का इनकार करेंगे। और रबूबियत का इनकार उलूहियत का इनकार है, ये सारी चीजें आपस में मरबूत है। तो फरमाया जिन्होंने अपने रब के साथ कुफर किया, अजाब जहन्नम, उनके लिए जहन्नुम का आजाब है, वह बिसल मसीर, और बहुत ही बुरा ठिकाना है। यानी जिस जगह ये गुमराह करने वाले शैतान जाएंगे, उसी जगह उनका असर कबूल करने वाले लोग भी जाएंगे, और ये बहुत ही बुरा ठिकाना है। और उसकी थोड़ी सी कैफियत जो है अल्लाह ताला ने बयान फरमाई, अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। इज़ा उल्कू फीहा, जब उन लोगों को उस दोज़ख के अंदर डाला जाएगा, समिऊ फीहा शहीका, उसकी खौफनाक आवाज सुनेंगे। शहीक गधे की आवाज को कहते हैं, शहीक किसको कहते हैं? गधे की आवाज को भी कहते हैं। वो इब्तदाई हिस्से में जोर की आवाज निकालता है, तो इससे मुराद है जोश की आवाज। वही है तफूर, और वो उछल रही होगी। तफूर का माना जोश मारना, उबलना, इसमें इंतहा का जोश होगा। यानी जहन्नुम में जब इन लोगों को डाला जाएगा, तो वो खौफनाक आवाज सुनेंगे। अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए। जिन्होंने जेल काटी है, जेलों में है, उनको मालूम होगा, उनको एहसास होगा कि वहां पे जब बाज मुजरिमीन को सजा दी जाती है, तो रात की तारीकियों में, तन्हाइयों में जो चीखने की आवाज आती है, जो वहां पे दीगर कैदी होते हैं, तो उनके लिए भी वो दर्द का बाइस बनते हैं, वो भी, उन पर भी घबराहट तारी हो जाती है। तो उसी कैफियत को यहाँ बयान किया गया कि वहां पे खौफनाक चीजें, चीखें जो है वो सुनेंगे। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। वही तफूर, और वो उछल रही होगी। तकाद तमय्यज़ु मिनल गैज़, करीब है कि गुस्से की वजह से पट पड़े। दोज़ख का ये हाल होगा, उसकी आवाज़ निहायत करीह और खौफनाक होगी। उसकी आवाज़ निहायत करी और खौफनाक होगी। कुल्लमा उल्किया फ़ीहा फ़ौजुन सअलहुम ख़ज़नतुहा अलम यअतिकुम नज़ीर, जब कोई गुरोह दोज़ख में डाला जाएगा, सअलहुम ख़ज़नतुहा, तो वहाँ पर मुकर्रर दारोगे जो अल्लाह ताला के हुक्म से वहाँ इंतज़ाम और इंसराम करते हैं, वो पूछेंगे अलम यातिकुम नज़ीर, क्या तुम्हारे पास कोई डराने वाला, तंबी करने वाला, समझाने वाला नहीं आया था, जो तुम्हें बताता कि जिस कुफर और शिर्क के रास्ते पे तुम चल रहे हो, उसका नतीजा खराब होगा, खतरनाक होगा, इस रास्ते पर मत चलो। नजीर का माना डराने वाला, समझाने वाला, तंबी करने वाला। क़ालू बला, वो जवाब देंगे क्यों नहीं, क़द जाअना नज़ीर, तहकीक हमारे पास डर सुनाने वाले आए। फ़कज़्ज़बना, मगर हमने उनको जुठला दिया, उनकी बात नहीं मानी, और उन्हें कहा कि तुम झूठ कहते हो।
یہ دوزخ ہوگا. سزا میں مبتلا ہوں گے، پکڑ ہوگی. ہم نے ان کی تکذیب کر دی. وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ، اور ہم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز نازل نہیں کی. اللہ تعالیٰ نے نہ تو وحی نازل کی ہے، نہ کتاب نازل کی ہے. اے ڈرانے والو، تم جھوٹ بولتے ہو. جیسے عام طور پہ مشرک کہتے تھے افترا علی اللہ کذبا، کہ خدا پہ جھوٹ بولتا ہے. کہاں اللہ تعالیٰ نے وحی نازل کی ہے. ما انزل اللہ علی بشر من شیء، اللہ تعالیٰ نے کسی انسان پہ کوئی وحی یا کتاب نازل نہیں کی. یہ اپنے پاس سے بنا کے لاتا ہے، صرف چودھری بننے کے لیے، بڑا بننے کے لیے اللہ تعالیٰ پہ نعوذ باللہ من ذالک افترا کرتا ہے. تو وہاں کہیں گے کہ ہم نے تو کہا تھا وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِنْ شَيْءٍ، کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز نازل نہیں کی. سب کا انکار کیا. ہم نے نذیروں کو جھٹلا دیا اور یوں کہا ان انتم الا فی ضلال کبیر. اس کا تعلق ان کافروں سے بھی ہو سکتا ہے اور الگ بھی ہو سکتا ہے. اگر پہلے کلام کے ساتھ جوڑا جائے تو معنی یہ ہوگا کہ دوزخ میں جانے والے لوگ اقرار کریں گے کہ ہمارے پاس ڈرانے والے آئے، ہم نے ان کو جھٹلا دیا اور کہا کہ خدا نے کوئی چیز نازل نہیں کی، تم جھوٹ کہتے ہو. ان انتم الا فی ضلال کبیر، یعنی تم بڑی گمراہی میں پڑے ہوئے ہو جو لوگوں کو پھنسانے اور اپنے ساتھ ملانے کے لیے ایسی باتیں کرتے ہو. تو گویا انہوں نے نبیوں کو، ڈرانے والوں کو کہا کہ تم گمراہی میں پڑے ہوئے ہو جو لوگوں کو کہتے ہو کہ ہم پہ وحی آتی ہے، اللہ تعالیٰ نے حکم نازل کیا ہے یا کتاب نازل کی ہے، خواہ مخواہ لوگوں کو ساتھ ملانے کے لیے ایسی باتیں کرتے ہو. تو یہ قد جاءنا نذیر فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ کے ساتھ مربوط ہے. اور بعض مفسرین کہتے ہیں کہ ما نزل اللہ من شیء پر مشرکین کی بات ختم ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز نازل نہیں کی. آگے اللہ تعالیٰ کا کلام ہے ان انتم الا فی ضلال کبیر، نہیں ہو تم مگر کھلی گمراہی میں جو ایسی باتیں کرتے ہو. یہ فرشتوں کا کلام بھی ہو سکتا ہے جو باز پرس کر رہے ہوں گے، وہی کہیں گے ان انتم الا فی ضلال کبیر، کہ تم بڑی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. تمہارے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈرانے والے بھی آئے، شریعت بھی آئی، دین بھی آیا، وحی الہی بھی آئی، مگر تم نے کسی چیز کو نہیں مانا، لہذا تم ہی کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. تو کفر کرنے والے افسوس، حسرت اور ندامت کا اظہار کریں گے. وقالو لو كنا نسمع، کاش ہم سنتے، او ناقل، کاش ہم سمجھتے، ما كنا فی اصحاب السعیر، تو آج ہم دوزخ والوں میں نہ ہوتے. افسوس کہ نہ ہم نے سنا، نہ عقل سے سوچا. دوسری جگہ ہے غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین، افسوس کہ ہم پہ ہماری بدبختی غالب آئی اور ہم گمراہ ثابت ہوئے. رسول آئے، ڈرانے والے آئے، سمجھانے والے آئے، مگر افسوس کہ ہماری بدبختی غالب آئی. یہاں اس مقام پر ہے کہ کاش ہم نصیحت کرنے والوں کی بات کو سنتے. انسان کی فلاح کے لیے دو چیزیں ہیں، یا تو خیر خواہ کی بات سن کر نسمع، آدمی اس پہ عمل پیرا ہو جائے تو اس کی نجات ہے، او ناقل، یا عقل سے کام لے لے، خود غور و فکر کرے. یہ دو ہی چیزیں ہیں، تیسرا کوئی راستہ نہیں ہے. جیسا کہ دوسری جگہ موجود ہے کہ یہ کافر بہرے ہیں، اندھے ہیں اور گونگے ہیں. ان شر الدواب عند اللہ الصم البکم الذین لا یعقلون، کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں عقل جیسا کمال درجے کا جوہر عطا کیا مگر یہ اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھاتے. مفسرین فرماتے ہیں کہ سورہ آل عمران میں الفرقان کا جو لفظ آیا ہے اس سے مراد جوہر عقل ہے. قرآن کا الگ ذکر ہے، تورات اور انجیل کا الگ اور فرقان کا الگ. ایک درجے تک تو یہ بات درست معلوم ہوتی ہے کیونکہ اچائی اور برائی میں امتیاز صرف عقل سے ہی کیا جا سکتا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے عقل کو پیدا کیا تو فرمایا اقبل، آگے آؤ، وہ آگے آئے گی. فرمایا پیچھے ہٹ جاؤ، وہ پیچھے ہٹ گئی. پھر ارشاد فرمایا بک اعطی و بک امنا، کہ تیری وجہ سے میں دوں گا اور تیری وجہ سے روکوں گا. تمہارے استعمال پر ہی سارا دار و مدار ہے. جس کو اللہ تعالیٰ نے عقل نہیں دی اس کو مکلف بھی نہیں بنایا. تمام پاگل لوگ غیر مکلف ہے. بہائم جو ہے، جانور وغیرہ جو ہے بے عقل ہے، اس لیے غیر مکلف ہے. بچے بھی جب تک ان میں عقل نہیں آتی مکلف نہیں ہوتے. تو وہ اللہ تعالیٰ نے نجات کا مدار دو ہی چیزوں پہ رکھا ہے، یعنی خیر خواہ کی بات سن کر اس پہ عمل کرنا یا خود اپنے عقل سے کام لے کے اچھائی اور برائی میں تمیز پیدا کرنا. بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ ایک اجتہاد ہے اور ایک تقلید ہے. ایک کیا ہے؟
इज्तिहाद और एक तकलीद। तकलीद इसी को कहते हैं कि किसी अच्छे शख्स से बात सुनकर उसको मान लिया जाए। तकलीद से लोग जो है बिदकते हैं। इसको गलत माना पहनाते हैं। लेकिन याद रखना, यहाँ जाहिलों की तकलीद मुराद नहीं है। इसकी तो अल्लाह ताला ने मजम्मत की है। मुशरिक और काफिर अपने आबा व अजदाद की तकलीद करते थे। गलत और शिरकिया रसूम में अपने बड़ों की तकलीद करते थे। इसको अल्लाह ताला ने बेअक्ली की बात फरमाया। हाँ, अगर कोई अच्छी बात सुनकर उस पर अमल करता है तो ये तकलीद ही है, इस पर भी निजात है। या खुद बहैसियत मुजतहिद इंसान जो है अकल को ठीक ठीक इस्तेमाल करे, गौर व फिक्र करे और फिर नतीजे पे पहुंचे। तो ये दोनों बातें हैं। काफिर लोग अफसोस का इजहार करेंगे और कहेंगे हमने दोनों बातें ही नहीं की है, दोनों बातें ही नहीं की। खैरख्वाह की बात सुनकर भी अमल नहीं किया और अकल को भी ठीक ठीक इस्तेमाल नहीं किया, गलत ही इस्तेमाल किया। अगर हम दोनों में से एक बात भी अमल करते तो दोजख वालों में से ना होते। फातरफू बिज़ंबिहिम फसुहकन लिअस्हाबिस सईर। वो अपने गुनाहों का इकरार करेंगे, एतराफ करेंगे, हुक्म होगा फसुहकन लिअस्हाबिस सईर कि जहन्नुम वालों के लिए दूरी है, दफा हो जाओ, दूर हो जाओ। सुह का माना दूरी और बहुत होता है। बात फरमाते हैं कि दोजख में सहरा का नाम भी है, जैसे वेल जहन्नुम में एक वादी का नाम है, सऊद एक पहाड़ का नाम है जिस पर काफिरों को चढ़ाया जाएगा और नीचे उतारा जाएगा। ऐसा ही सुह जो है बेयाबान है, उसमें काफिरों को दौड़ाया जाएगा। बास फरमाते हैं कि सुह का माना दूरी है, जैसे मकान इन सहीक, तो गोया जहन्नुम वालों के लिए दूरी है अल्लाह ताला की रहमत और मेहरबानी से। अब इस जहन्नुम में जलते रहो। ये तो था काफिरों का हाल और उनका अंजाम। अब तरहीब के साथ तरगीब भी है। अब तरगीब के साथ इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलग़ैबि लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर, कि बेशक जो लोग अपने परवरदिगार से डरते हैं बिन देखे हुए, और ये है ईमान बिलगैब, युमिनून बिलगैब। बिलगैब का माना बगैर देखे हुए। न दोजख को देखा है, न जन्नत को देखा है, न उसकी वही उतरते देखी है, न खुदा की जात को देखा। लेकिन जन्नत भी बरहक, दोजख भी बरहक, हिसाब भी बरहक। ये सारी चीजें बरहक है, बातिल कोई नहीं है। कुफर का बुरा अंजाम सामने आएगा और ईमान का अच्छा अंजाम भी सामने आएगा। इन तमाम चीजों पे बिन देखे ईमान लाना, ये ईमान बिलगैब है। सूरह बकरा की इब्तिदाई आयात में है युमिनून बिलगैब, कि वो बिन देखी चीजों पे ईमान लाते हैं। और आखिर में है आमन रसूल बिमा उनजिल इलैह, उस वही पर जो अल्लाह ताला ने उतारी है, उस रसूल पे भी ईमान रखता है और मोमिन भी ईमान रखता है। यानी उस वही पे जो अल्लाह ताला ने उतारी है, रसूल भी ईमान रखता है, मोमिन भी ईमान रखता है। और उस किताब पर, खुदा के रसूलों पर, मरने के बाद दोबारा जिंदा होने पर, तकदीर पर, मलाइका पर, तमाम अंबिया पर, और जो आगे हालात पेश आने वाले हैं उन सब पर ईमान रखते हैं। ये ईमान बिल गैब है। तो जो लोग अल्लाह ताला पर, उसकी सिफात पर बिन देखे ईमान लाते हैं, उससे लरसते हैं, उन पर खौफ तारी रहता है, ऐसे लोगों का बदला अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, रअसुल हिकमत मखाफतुल्लाह, ये हिकमत की जड़ और बुनियाद ही अल्लाह का खौफ है। अल्लाह का खौफ मुशाहिदे से नहीं आया, बल्कि रसूलों के बतलाने और किताब को पढ़ने से ही यकीन आया है। तो बड़ा हकीम वही होगा जिसमें खौफ खुदा ज्यादा होगा। तो फरमाया जो लोग अपने रब से बिन देख के डरते हैं, लहुम मगफिरतुन, उनके लिए बख्शिश और मगफिरत है, उनकी खताएं और गुनाह ढांप दिए जाएंगे। वाजरुन कबीर, और उनके लिए अल्लाह ताला के यहाँ बहुत बड़ा अजर है कि वो ईमान लाए, बिन देखे खुदा से डरते हैं, इताअत करते हैं, कुफर और शिरक से बेजार होते हैं। उनके लिए अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा सवाब तैयार कर रखा है। आगे फरमाया वासिर्रु कौलकुम अविजहरू बिह, तुम अपनी बात को छुपाओ या जाहिर करो, आहिस्ता कहो या बुलंद कहो, हर हालत में इन्नहु अलीमुम बिज़ाति सुदूर, अल्लाह ताला सीनों के राजों को भी जानता है। कुफर शिरक निफाक की बात को
पोशीदा रखोगे या जाहिर करोगे, बुराई अदना से अदना या बड़ी सी बड़ी छुपाओगे या जाहिर करोगे, हर हालत में अल्लाह ताला सीनों के राज को भी जानता है। अला यअलमु मन खलक, क्यों नहीं जानेगा? क्या वो नहीं जानेगा जिसने खुद पैदा किया है? वो नहीं जानेगा तो और कौन जानेगा? वो तो खालिक है, और खालिक होने के अलावा वह लतीफ़ुल खबीर, उसकी सिफात लतीफ़ और खबीर भी है। लतीफ़ यानी बहुत बारीक बीन, लतीफ़ का माना मेहरबान भी होता है। अल्लाह लतीफ़ुम बिइबादी, अल्लाह ताला अपने बंदों के साथ बड़ी मेहरबानी करता है। और खबीर यानी हर एक की हालत से वाकिफ और हर एक की खबर रखने वाला है। तो कोई भी चीज चाहे नेकी की हो या बुराई की, तुम उसे छुपाओ या जाहिर करो, हर हालत में अल्लाह ताला जानता है। उसी के मुताबिक आके जल कर इंसान को उसका बदला या उसकी सजा मिलेगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन बातों पे अमल की तौफीक नसीब फरमा दी। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।